بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کسٹمر، میں ہوں آپ کا میزبان فیصل اور آپ دیکھ رہے ہیں مدینہ آرٹس یوٹیوب چینل. آج اپنے کسٹمر کے لیے کرسٹل مرینا وول کا بہت ہی زبردست کلیکشن لے کے آئے ہیں، اور آج والیوم کا ریویو کروانے کے لیے اسپیشلی ہمیں جوائن کیا ہے حسن بھائی نے. السلام علیکم حسن بھائی. وعلیکم السلام. بہت ہی خوبصورت آرٹیکل ہوں گے. گل احمد ٹیکسٹائل لمیٹڈ کا پہلا آرٹیکل اپنے کسٹمر کو ہم دیں گے، بلیک کلر میں ہوگا. بہت ہی زبردست سیکوینس امبرائڈری کی جو ہے وہ اس میں نیک لائن امبرائڈری کا استعمال کیا گیا، اور سارے کا سارا آپ آرٹیکل چیک کریں، ماشاء اللہ بہت ہی زبردست پرنٹنگ میں جو ہے وہ اپنے کسٹمر کو آج کا والیوم دینے والے ہیں. خوبصورت ڈیزائننگ ہوگی، لیٹسٹ ڈیزائننگ ہے، کوئی بھی ایسا آرٹیکل نہیں ہے جو پرانا ہو. بہت ہی زبردست کلیکشن ہوگی. کرسٹل مرینا سردی لا کے ہیں، بہت ہی زیادہ ڈیمانڈ آ رہی تھی وہاں سے کہ آپ مرینا کا جو ہے وہ کرسٹل میں سٹف لے کے آئیں تاکہ ہم اپنے کسٹمر کو جو ہے وہ یہ سٹاک دے سکیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جیسے ہی سردیوں کا سیزن سٹارٹ ہوتا ہے کسٹمر کی بھرپور ڈیمانڈ ہوتی ہے مرینا کی، اور ان ساری جتنے بھی جو ہے وہ زیادہ باری سٹف ہوتے ہیں جس میں درنگ بھی ہوتی ہے، وسکوس، کرنڈی، کھدر، اس طرح کے جتنے بھی سٹف ہوتے ہیں وہ ہم لے کے آتے ہیں اپنے کسٹمر کے لیے ان کی ڈیمانڈ پہ. تو آج کی اگر ہم والیوم کی بات کریں تو پہلا آرٹیکل آپ نے دیکھا گل احمد کا، دوسرا آرٹیکل ہم دیکھیں گے لائم لائٹ کا، تیسرا آرٹیکل بھی لائم لائٹ کا ہوگا، دین آپ سیلیٹیکس دیکھیں گے، اور لاسٹ آرٹیکل آپ کو جو ہے وہ جیسمین کا انشاءاللہ دکھائیں گے. شال آپ اس کی چیک کر رہے ہیں، وول کی شال ہوگی اس کے ساتھ، اور بہت ہی خوبصورت جو ہے وہ ریڈ کے ساتھ اپنے کسٹمر کو ہم دینے والے ہیں. ورائٹی صرف اور صرف 1290 روپے ایک سوٹ کی پرائز ہوگی، اور پانچ سوٹ کا آپ کا والیوم بنے گا 6450 روپے میں. سارے کے سارے برانڈ کی ماسٹر کاپی ہوگی، اس میں کوئی بھی ایسا آرٹیکل نہیں ہے جو کہ برانڈ کی ماسٹر کاپی نہ ہو. اس سے پریویس ہم نے ایک ویڈیو اپنے کسٹمر کو دی گئی جس میں ہم نے اپنے تقریباً جو ہے وہ کافی زیادہ والیوم دکھائے تھے، 10 سے 12 والیوم اپنے کسٹمر کو دیے تھے. تو اگر آپ وہ بھی ویڈیو جا کے دیکھنا چاہتے ہیں جس میں ہماری کافی زیادہ کوالٹیز، ہر قسم کی کوالٹی اپنے کسٹمر کو دی ہے، جس میں وسکوس تھی، اس کے بعد جو ہے وہ ٹویل تھی، اس کے بعد ہم نے اپنے کسٹمر کو جو ہے وہ لیلن دی تھی، اس کے بعد مرینا تھی، اور کافی زیادہ کوالٹیز جو ہے وہ اپنے کسٹمر کو دی تھی. اور آج بہت ہی خوبصورت کلیکشن لے کے آ رہے ہیں، اس پہ آپ پینل امبرائڈری چیک کریں، بہت ہی خوبصورت پینل امبرائڈری کا ورک اس میں کیا گیا ہے. آرٹیکل لائم لائٹ کا آرٹیکل ہے، بہت ہی خوبصورت یہ جو ہے وہ اپنے کسٹمر کو ہم نے کوالٹی بنا کے دی ہے. سارے کے سارے جتنے بھی برانڈ ہیں سارے کے سارے اپنے کسٹمر کو جو ہے وہ ڈیمانڈ پہ بنا کے دیے ہیں، کیونکہ ان برانڈس کی کافی زیادہ ڈیمانڈ آ رہی تھی، اور ہمارے پاس جتنے بھی کسٹمر ہیں وہ ہمیں لائم لائٹ کی بہت ہی زیادہ ڈیمانڈ دیتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہم دن بہ دن جو ہے وہ اپنے کسٹمر کے لیے لائم لائٹ کا والیوم لے کے آ رہے ہیں، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے کسٹمر کو جتنی بھی کلیکشن دیں ساری کی ساری برانڈ کی ماسٹر کاپی ہو. صرف اور صرف 1290 روپے ایک سوٹ کی پرائز ہوگی، اور پانچ سوٹ کا آپ کا والیوم ملے گا 6450 روپے میں. آپ اس کی ڈیزائننگ چیک کر رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ ہے کپڑے پہ. اور اس کے ساتھ جو ہم اپنے کسٹمر کو ٹراؤزر دیں گے وہ سیم کوالٹی کا جو ہے وہ مرینا کا ہی ٹراؤزر ہوگا، کرسٹل کی کوالٹی ہے، مکمل 3 پیس آپ کو سوٹ دیں گے، وول کے ساتھ شال ہوگی. تھرڈ آرٹیکل آپ دیکھیں گے لائم لائٹ کا، تھرڈ آرٹیکل آپ کو دیں گے. پہلے بھی ہم یہ والا آرٹیکل جو ہے اپنے کسٹمر کو کافی دفعہ دے چکے ہیں، لیکن اس کو دوبارہ پروسیس کرنے کی وجہ یہی ہوتی ہے ہر سٹف میں کہ ہمارے کسٹمر کی جو ڈیمانڈ ہے بہت زیادہ ہوتی ہے، اور ان کی ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے ہم تقریباً اس کو ہر سٹف میں بناتے ہیں، جس میں دنک بھی اپنے کسٹمر کو ہم نے اس آرٹیکل میں دی ہے، لیلن کی بھی کافی زیادہ ورائٹی دی ہے جس میں کلاسک لیلن بھی دی، اس کے بعد کرسٹل لیلن بھی، اور آج مرینا کا والیوم لے کے ہیں جس میں اپنے کسٹمر کو مرینا کی بیس پر جو ہے یہی آرٹیکل ڈیزائن کروا کے دیا ہے. بہت ہی خوبصورت یہ ٹو ٹون میں جو ہے وہ اپنے کسٹمر کو کوالٹی دیں گے، بہت ہی زبردست ریٹ ہوگا جس میں، بہت ہی زبردست کلیکشن ہے. صرف اور صرف 1290 روپے ایک سوٹ کی پرائز ہوگی، اور پانچ سوٹ کا آپ کا آرٹیکل بنے گا صرف اور صرف 6450 روپے میں. زبردست اس کی ورائٹی ہوگی. شال آپ چیک کریں، شال اس کی بہت ہی زیادہ خوبصورت شال ہے، پرنٹڈ شال آپ کو دیکھنے کو ملے گی، وول کی شال اس کے ساتھ ہوگی. جتنے بھی ہمارے کسٹمر ہیں وول شال کی بہت زیادہ ڈیمانڈ دے رہے ہیں، اور جتنے بھی زیادہ سرد علاقے ہیں وہاں سے ہمیں کافی زیادہ اس چیز کی ڈیمانڈ آتی ہے. نیکسٹ آرٹیکل آپ دیکھیں گے سیلیٹیکس کا نیکسٹ آرٹیکل ہوگا، یہ بھی دو کلرز میں بہت ہی زبردست اس میں شیڈ چلی ہوئی ہے، یہ کافی زیادہ جو ہے وہ ہمارے کسٹمر اس چیز کی ڈیمانڈ دیتے ہیں. یہ لیٹسٹ ان کا ڈیزائن تھا سیلیٹیکس کا، یہ اس کی جو ہے وہ شرٹ میں دو طرح کے کلرز کا استعمال کیا گیا ہے. شرٹ کی رائٹ سائڈ کا جو کلر ہے وہ الگ ہوگا، اور لیفٹ سائڈ کا جو کلر ہے وہ الگ ہوگا. اور اس پہ جتنی بھی جو ہے وہ آپ ڈیزائننگ دیکھ رہے ہیں، سب سے پہلے نیچے پینل امبرائڈری ہوگی، اوپر اس کے جو ہے وہ نیک لائن امبرائڈری ہوگی. اس کے علاوہ آپ اس کی بیک سائڈ چیک کریں، بہت ہی خوبصورت اس کی بیک سائڈ پرنٹڈ آپ کو بیک سائڈ ملے گی. اسی کے نیچے جو ہے وہ اپنے کسٹمر کو سلیو
स्लीव्स भी दिखा देते हैं, बहुत ही खूबसूरत जो है वो इसके स्लीव्स भी देखने को आपको मिलेंगे, प्रिंटेड स्लीव्स होंगे और बहुत ही खूबसूरत जो है वो वैरायटी अपने कस्टमर को देंगे। नेक्स्ट इसकी आ जाती है जी वूल शाल। तो वूल शाल की अगर हम क्वालिटी की बात करें तो बहुत ही ज़बरदस्त इसकी जो है वो क्वालिटी होगी। सिर्फ और सिर्फ 1290 रुपये में एक सूट अपने कस्टमर को देंगे और 5 सूट का आपका वॉल्यूम बनेगा सिर्फ और सिर्फ 6450 रुपये में। आप घर बैठे ऑनलाइन इसका ऑर्डर करके अपने घर पे जो है वो इस वॉल्यूम को मंगवा सकते हैं। इसमें जो है वो बहुत ही आसान तरीन तरीका कार होता है, आप हमारी वेबसाइट medinaarts.com पे जाके 24/7 इसका ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे जो है वो आप किसी भी व्हाट्सएप नंबर जो कि आपको इसी वीडियो के नीचे स्लाइड में मिल रहे हैं, आप किसी भी व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट करके अपना ऑनलाइन ऑर्डर जो है वो बुक करवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप हमें फेसबुक पर फॉलो करना चाहते हैं तो हमारा फेसबुक पेज है medinaarts के नाम से, आप हमें फेसबुक पर भी ज़रूर फॉलो करें, जिसपे हमारी डेली की जितनी भी वीडियोस होती हैं या जितनी प्रोडक्ट्स आती हैं आपको उस पर अपडेट दी जाती है। तो अगर आप फॉलो करते हैं आपको इंशाल्लाह डेली की अपडेट्स मिला करेंगे। इसके अलावा आप हमारे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी जितनी भी वीडियोस आती हैं, जितनी भी डेली की कलेक्शन आती है वो कलेक्शन आप तक जो है वो सबसे पहले पहुंच सके। और आपने जो है वो अगर आप हमें Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो Instagram पे भी आप हमें जो है वो medinaarts के नाम से हमारे जो अकाउंट को फॉलो कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ 1290 रुपये एक सूट की प्राइस होगी। मुकम्मल तौर पर आपको नेकलाइन एम्ब्रॉयडर्ड वॉल्यूम देंगे, ज़बरदस्त प्रिंटिंग होगी, वोल की इसके साथ शाल होगी। मुकम्मल तौर पर आप अपने कस्टमर को जो है वो ब्रांड की किंग कॉपी देंगे और जो है वो इसके साथ मुकम्मल पैकिंग होगी medinaarts की जो है वो पैकिंग के साथ देंगे, ओरिजिनल इनले कार्ड होगा इसके साथ और साथ आप इसकी वूल शाल के साथ प्रिंटिंग चेक करें, बहुत ही ज़बरदस्त प्रिंटिंग होगी। 100% क्वालिटी की गारंटी अपने कस्टमर को साथ देते हैं। मनी बैक गारंटी होती है कि अगर आपको किसी भी किस्म का जो है वो कपड़े में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है तो आप उसको रिटर्न करके अपने पैसे वापस हासिल कर सकते हैं। ये इसका ट्राउज़र आपको देखने को मिलेगा, मरीना का ट्राउज़र होगा। और इसी के साथ अपने तमाम कस्टमर से इजाज़त चाहूँगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।